अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और दिलचस्प भी हैं और कुछ परेशान कुन भी हैं, लेकिन बहरहाल काफ़ी हद तक क्लैरिटी आ चुकी है कि अली अमीन गंडापुर साहब के साथ मामले में क्या हुआ। उन्होंने ख़ुद तो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, लेकिन मुख्तलिफ सहाफ़ियों से और मुख्तलिफ ज़राए से जो ख़बरें मिली हैं उनको जोड़ जाड़ के डॉट कनेक्ट करके कुछ हम पहुंच सकते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, और फिर उसका एक तज्जिया भी आपके सामने रखेंगे। सलमान अकरम राजा साहब और दीगर पीटीआई के रहनुमाओं ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और साथ ही एक बड़ा ऐलान भी कर दिया है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। केपी असम्बली में आज क्या हुआ, बड़ी ज़ोरदार किस्म की कार्रवाई थी केपी असम्बली की, ये आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर वो लोग जो कल रात उठाए गए थे पार्लियामेंट से, गिरफ्तार किए गए थे रात के अंधेरे में, उनके साथ क्या मामला बना वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर आखिर में इंटरेस्टिंग बात आपको बताएंगे कि काजी साहब अपने बयान पर 24 घंटे भी कायम नहीं रह सके और उन्होंने एक्सटेंशन लेने का फिर से इंदिया दे दिया है। तो ये क्या खबर है आपके साथ शेयर करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात का आगाज़ करेंगे जी अली अमीन गंडापुर साहब के मामले पर, क्योंकि सबको इस बात की काफ़ी हैरानी भी थी, परेशानी भी थी, और अब तो ख़ुद पीटीआई के लोग तनकीद कर रहे थे और वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अली अमीन गंडापुर आएँ और फटे चक दें और आके सब कुछ बताएं कि उनके साथ क्या हुआ और किस तरह से हुआ और क्या डिमांड्स थी और क्या रात भर का सिलसिला था। अली अमीन गंडापुर साहब ने आज ख़ुद तो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, हालांकि आज हमने देखा कि पेशावर में एक अहम इजलास हुआ वज़ीर आला हाउस में, और उसके बाद जनरल सेक्रेटरी पीटीआई सलमान अकरम राजा साहब, एंड व्हाट अ ग्रेट मैन ही इज़। मतलब मैं तो हमेशा ही उनसे इम्प्रेस होती हूँ और हर गुजरते दिन के साथ ज़्यादा ही इम्प्रेस हो जाती हूँ। एनीवेज़, तो उनके साथ उमर अयूब साहब और असद कैसर साहब, इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसकी तफसीलात में आगे चल के आपको बताती हूँ। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब, जिनके बारे में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि शायद वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में होंगे और अपना मौक़िफ़ बयान करेंगे, वो बहरहाल इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं आए। और ये भी कहा गया कि असम्बली में आज चूँकि एक सेशन है तो सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि वो अपना मौक़िफ़ असम्बली में देंगे, लेकिन आज की जो तकारीर हुई तो उसमें तो अली अमीन गंडापुर साहब ने अपना मौक़िफ़ बहरहाल नहीं दिया। लेकिन जिस तरह से मैंने शुरू में बताया कि ज़राए के तवस्सुत से और कुछ सहाफ़ियों से उनकी जो बातचीत हुई, और कुछ आप कॉमन सेंस से भी जब चीज़ों को जज करते हैं तो उससे एक पिक्चर ज़रूर बनाई जा सकती है कि एग्जैक्टली कल मामला था क्या। ये खबर जो दी जा रही थी केपी हुकूमत के तर्जुमानों की तरफ से या अली अमीन गंडापुर साहब के भाई फैसल अमीन की तरफ से कि सिक्योरिटी पर इजलास था ये वो, तो ये बात वैसे इस कदर गलत नहीं थी, और बात का आगाज़ यहीं से हुआ, और इस बात की अब मुख्तलिफ ज़राए से तस्दीक हो रही है कि अली अमीन गंडापुर साहब को सिक्योरिटी के मामलात पर ही इजलास के लिए इनवाइट किया गया था, और जब वो गए तो वहाँ पर ज़रूरी अहम सिक्योरिटी के मामलात पर बात हुई, और इसमें एक बहुत अहम मामला लकी मरवत का था। लकी मरवत में सिचुएशन काफ़ी ख़राब है नाज़रीन, क्योंकि वहाँ पर जो पुलिस है उसने एहतजाज शुरू कर दिया है, रोड ब्लॉक किए हुए हैं, और वहाँ पर एक अजीबो गरीब सूरत हाल इसलिए है जिस पे वैसे तो खुल के बात करते हुए भी खौफ ही आता है, लेकिन आज असम्बली में भी इसके ऊपर तकरीर में इनफैक्ट बात हुई है, और इसके अलावा मुख्तलिफ जो अरकान हैं उन्होंने भी इसका तज़किरा किया है। तो वहाँ पर सूरत हाल ये कि जो ख़ुद पुलिस है लकी मरवत की, उन्होंने एहतजाज किया है कि जो फ़ौज है या जो इंटेलिजेंस इदारे हैं वो बेसिकली हमें सही तौर पर काम नहीं करने दे रहे, और उन्होंने ये डिमांड की है कि इसकी वजह से हमारी जानें भी जाती हैं, पुलिस की जानें ज़ाया होती हैं। तो हम ये डिमांड करते हैं कि जो फ़ौज है या जो भी मिलिट्री ऑपरेशंस जारी हैं ये ख़त्म किए जाएं, इनको यहाँ से रवाना करें। बाकी जो अमन कायम करने का मामला है वो ज़िम्मेदारी हमारी है। एक दफ़ा ये लोग चले जाएँ, हम खुद 3 महीने में आपको अमन कायम करके दिखा देंगे, लेकिन इन लोगों के होते हुए हमारे लिए मुश्किलात हैं। और इस मामले में अब हम देख रहे हैं कि मामला बढ़ रहा है। एहतजाज हो रहा था, धरना जारी है, पुलिस के एहलकार वहाँ पर सरापा एहतजाज बन गए हैं, तो आप अंदाज़ा लगा लें फिर आगे क्या सिचुएशन है। तो ये भी मामला बहुत इंपॉर्टेंट था जिसके ऊपर बात हुई, और इसके अलावा भी दीगर जो सिक्योरिटी से ज़ाहिर है आपको पता है केपी में तो सिचुएशन है ऐसी कि उस पर डिस्कशन चलती रहती है, पहले भी चलती रहती है। तो बात का आगाज़ तो यहीं से हुआ, लेकिन फिर ऑफ कोर्स चूँकि उससे एक दिन पहले ही जलसा था तो ये तो नहीं हो सकता था कि इतनी धुआंधार मुश्तइल किस्म की तकरीर के ऊपर बात ना होती।
تو پھر وہ معاملہ آہستہ آہستہ اس طرف چلا گیا اور پھر علی امین گنڈا پور صاحب کی تقریر کے حوالے سے بات ہوئی، حتیٰ کہ جو مریم نواز کے متعلق ایک بتایا جا رہا ہے کہ جی بڑا محاذ بنا ہوا ہے، حالانکہ آج علی امین گنڈا پور صاحب نے اس بات کی تردید کی ہے کہ انہوں نے کوئی مریم نواز کو کوئی پیغام دیا ہے. وہ تو کہہ رہے تھے کہ انہوں نے مخاطب صرف انہیں ضرور کیا ہے، لیکن ان کا مطلب یہ نہیں تھا جو کہ ان کی بات کا نکالا جا رہا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے اس دن بھی اس بات کے اوپر جو ویلاگ کیا تھا تو میں نے یہی آپ سے کہا تھا کہ ان کا مطلب یہی تھا کہ چونکہ وہ اب سی ایم ہیں کہ بھائی تم ہمارے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ مت ڈالنا، ورنہ ہم بھی پوری تیاری سے آئیں گے وغیرہ وغیرہ. تو ایک ان کی بات کا جو لفظی مطلب تھا اس کو پکڑا گیا اور اس کا جو اصطلاحی مطلب تھا اس کو اگنور کر کے ایک پورا ہم نے دیکھا محاذ کھڑا کیا گیا. اور اس محاذ کے اوپر بھی جو کنڈمنیشن کے وقت ہم نے دیکھی بدتمیزی، بلکہ طوفان بدتمیزی، وہ آج تک بھی جاری ہے. لیکن بہرحال علی امین گنڈا پور صاحب نے اس بارے میں بھی ایکسپلین کیا. لیکن اس اجلاس میں نہ صرف یہ کہ اس معاملے کو اٹھایا گیا، جو صحافیوں پر بات ہوئی اس کو بھی اٹھایا گیا، جو فوج کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب نے کمنٹ کیے اور خاص طور پر یہ جو باتیں کی تھی انہوں نے اپنی تقریر میں کہ تم اپنا ادارہ ٹھیک کرو، یہ سب چیزیں بھی ڈسکس ہوئیں. اور ان سے احتجاج بھی ظاہر کیا گیا ہوگا کہ بھئی یہ آپ نے درست نہیں کیا. لیکن علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ اس سارے معاملے کو وہ یہ نہیں سمجھتے کہ انہیں اغوا کر لیا گیا تھا. یہ ضرور تھا کہ بات لمبی ہو گئی اور کافی زیادہ لمبی ہو گئی، اور وہاں پر بھی چونکہ ٹی وی چل رہے تھے تو وہ دیکھنا شروع ہو گئے کہ یہ خبریں جو ایک سراسیمگی سی پھیلنا شروع ہو گئی، پارلیمنٹ میں ایک دم دھاوا بلوا دیا گیا اور یہ وہ. تو ایک ماحول ایسا جو کل رات بن رہا تھا جو ہم سب ڈسکس کر رہے تھے وہ علی امین گنڈا پور صاحب بھی وٹنس کر رہے تھے اور وہ دیکھ رہے تھے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. اور یہ سب ایسا نہیں تھا کہ نیچرلی ہے، یہ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ دکھایا جا رہا تھا کہ بھئی یہ سب ایک دم ماحول ایسا بن رہا ہے اور جی لوگ پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے اور اب بس چھوڑیں گے نہیں کسی کو والی کیفیت جو تھی. تو علی امین بھی یہ سب دیکھ رہے تھے. اور مین وائل ظاہر ہے علی امین کا سٹاف اتنے امپورٹنٹ معاملے میں ان کے ساتھ ڈسکشن کے اندر تو بیٹھا ہوا نہیں تھا. تو پھر ان کے سٹاف کی طرف سے بھی جب یہ خبریں آنا شروع ہوئیں، پھر جو اہم کچھ صحافی ہیں ان سے یہ خبریں ایک دم سے سمجھ لیں کہ بریک کروائی گئیں کہ جی علی امین گرفتار ہو گئے ہیں. اور جب اس کو چیک کرنے کے لیے مختلف لوگوں نے ان کے سٹاف سے رابطہ کیا، سٹاف نے علی امین سے کوشش کی رابطہ کرنے کی، اور جب رابطے نہیں ہوئے تو پھر وہ بات ایسے ہی بن گئی کہ شاید واقعی کوئی گڑبڑ ہے جی، علی امین رابطے میں نہیں ہے. تو یہ سب چیزوں کا علی امین کو اندازہ تھا کہ یہ سب ہو رہا ہے اور انہیں نظر آ رہا تھا. لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نے وہاں پہ ساری بات چیت کی، عمران خان صاحب کی رہائی سے متعلق بھی بات ہوئی، مقدمات سے متعلق بات ہوئی، اور جو اوور آل ایک اس وقت سچویشن چل رہی ہے جلسے کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے اوپر جو کریک ڈاؤن ہے، جو کچھ بھی، ان تمام چیزوں کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنا موقف سامنے رکھا. اور علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ وہ ایک انچ بھی اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے، وہ اپنی تقریر کے اوپر بھی ویسے کے ویسے قائم رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر جب معاملہ کافی لمبا ہو گیا اور پھر یہ جب خبر آئی کہ جی پی ٹی آئی باقاعدہ علی امین گنڈا پور صاحب کی بازیابی کے لیے درخواست دائر کرنے جا رہی ہے، تو اس بات کا اندازہ ہو چلا تھا کہ اب بات جو ہے وہ بگڑ جائے گی اور معاملہ آگے نکل جائے گا. تو اس لیے پھر علی امین گنڈا پور صاحب کو روانہ کرنا پڑا. تو یہ ایک جو ساری سچویشن بنی علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے، اس کا مقصد پھر کیا تھا؟ اب یہ دیکھیے، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ سٹوری تو تقریباً سامنے آ گئی ہے، لیکن پہلی چیز تو یہ کہ اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ جھک گئے یا کمزور پڑ گئے یا انہوں نے کوئی پریشان ہو گئے، تو ایسا تو پھر کچھ نہیں ہوا. کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب اپنے نہ صرف یہ کہ اعصاب انہوں نے قابو میں رکھے، بلکہ انہیں اس بات کا اندازہ تھا کہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے کہ کوئی ان کو یہاں سے غائب کرا دے گا. وہ ایک چیف منسٹر ہیں ایک صوبے کے، تو انہوں نے اپنے اعصاب کو قابو میں رکھا، وہ اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے، اور وہ آج بھی یہی کہہ رہے ہیں. اور یہ صرف باہر بتانے یا دکھانے والی بات نہیں ہے کہ جی میں کہہ رہا ہوں لیکن اندر میں معافی تلافی کر کے آیا ہوں، بلکہ اس کے بعد آپ دیکھیے ہوا کیا. ہوا یہ کہ وہ ایک تقریر جو علی امین گنڈا پور صاحب کی بڑی گراں گزر رہی تھی، اس کے بعد ایک سیریز شروع ہو گئی ہے ان تقریروں کی، ان جیسی تقریروں کی، بلکہ میں تو کہوں گی اس سے بھی بھاری تقریروں کی. کیونکہ فوری طور پر جو کے پی اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا ہے اس میں جو اب اراکین تقریریں کر رہے ہیں، اگر آپ وہ سنیں تو آپ کو لگے گا کہ علی امین گنڈا پور نے تو کچھ کہا ہی نہیں، ایسی ان کی طوفانی تقریریں ہو رہی ہیں. اب ہر جو رکن اسمبلی ہے پی ٹی آئی کا وہ بتا رہا ہے کہ وہ اور اس کی فیملی کس طرح کن حالات سے گزری. یہ بھی بتا رہے ہیں کہ انہیں اغوا کس نے کیا. وہ نام لے کے مختلف انٹیلیجنس آفیسرز کے اوپر یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی انہوں نے ہمیں یہ کہا اور اس طرح ہمارے ساتھ ہوا اور یہ ہوا. وہ ساری کہانیاں آپ کھول کے بیان کر رہے ہیں.
दूसरे साहब उठे हैं तो उन्होंने फिर मईशत के हवाले से लताड़ा है कि भाई ये जो काम करते हैं उसमें ज़बरदस्त हैं, इनका प्रॉफिट ही प्रॉफिट है और हमारे लिए मिट्टी ही मिट्टी है हर चीज़, तो कहाँ है टैक्स और ये और वो सब मामला। तीसरे साहब उठते हैं तो वो कहते हैं यार सियासत में हर वक्त आपकी मुदाखलत है, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस पीटीआई पे तनकीद से शुरू होती है, पीटीआई के ऊपर तनकीद पर ख़त्म होती है, इमरान खान का नाम लेते हुए और आखिर तक ख़त्म होती है, और आप बात करते हैं कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करते। आपकी हर जगह मुदाखलत है, हम मुख्तलिफ ओहदों पर हैं, हमसे पूछें, हम बताते हैं, आपको सबूत देते हैं। वो आगे से जनाब अजीबोगरीब सूरत हाल बन गई है। एक तकरीर को मतलब है कि प्रेशर में लाना था कि एक तकरीर बुरी लगी, उसके बाद एक ऐसी सीरीज़ शुरू हो गई, तो इससे पता ये चलता है कि पीटीआई बैक फुट पर नहीं हुई बल्कि वो फ्रंट फुट पर हुई है। ये नहीं हुआ कि वो सारी कल की सूरत हाल से घबरा कर पीछे हट गई है, बल्कि वो और ज़्यादा क्रीज से बाहर निकल आई है। तो अगर इस सारी एपिसोड का मकसद ये था कि डराना है तो वो नहीं हुआ। अगर इस सारी एपिसोड का मकसद ये था कि आइंदा के लिए मैसेज देना है तो उल्टा वो गले पड़ गया मामला। ठीक है, वो चाल है अगर तो कोई वो उल्टी पड़ गई है, ये सिचुएशन है। और अगर आप इसको दूसरे अल्फाज में कह लें कि अगर लड़ाई है तो पहले से ज़्यादा बढ़ गई है। ऐसा नहीं हुआ कि एक फरीक जो है वो कमज़ोर पड़ के पीछे हट गया, बल्कि बज़ाहिर लग रहा है कि वो और ज़्यादा फ्रंट फुट पर है। और फिर वो बड़ी क्लैरिटी से अपनी कश्तियाँ जला जरू के अब वो कह रहा है कि भाई हम तो ये काम ऐसे ही करेंगे, अब आपको बाहर जाना है अपने सारे मामलात में जहाँ पे आप अंदर तक आ चुके हैं। और उन्होंने फिर इस हवाले से बाकायदा एक करारदाद मंजूर की है केपी असम्बली ने, जहाँ उसमें उन्होंने कहा है कि जी हम मुतालबा करते हैं कि वो तमाम अफसरान जो कि सियासी मामलात में मुदाखलत करते हैं उनका कोर्ट मार्शल हो। और ये पहली दफ़ा हुआ है कि इस किस्म की सख्त तकारीर और इतनी सख्त करारदाद जो है वो किसी असम्बली में मंजूर की गई हो। तो ये सिचुएशन रही है। और अगर अब कोई ये कहे कि जी अली अमीन गंडापुर साहब ने आके मौक़िफ़ नहीं दिया ये वो, तो अभी उस पर भी जमा खातिर रखिए। कहा यही जा रहा है कि असम्बली इजलास के आखिर में अली अमीन गंडापुर साहब फिर ख़ुद तकरीर करेंगे, तो फिर आप देखते हैं कि वो क्या बात करते हैं। लेकिन वो मेरा ख्याल है मीनवाइल देखा जाएगा कि अगले चंद दिनों में सूरत हाल किस तरफ जाती है, उसी हिसाब से फिर उनकी अगली तकरीर भी होगी। ये हो गया जी। और फिर उसके बाद सलमान अकरम राजा साहब की तो क्या ही बात है, नपे तुगले अल्फाज में वो बात करते हैं, सोने में तोलने के मुतरादिफ उनके अल्फाज होते हैं। क्लैरिटी ऑफ थॉट का मतलब अलग ही नेक्स्ट लेवल होता है, और अल्फाज का चुनाव और कन्विक्शन से बात करने में जो एक मुदल्लल वकील का खासा है वो उनका है, आपको पता है। तो उन्होंने बेहतरीन अंदाज में आज सारा मौक़िफ़ पेश किया। सहाफ़ियों ने भी शुरू में ही एहतजाज किया जी हमारे बारे में जो कहा ये वो, तो उन्होंने एक्सप्लेन किया और कमोबेश वही बात कि जी हम सब के लिए एक साथ नहीं ये बात कर रहे थे, लेकिन कुछ लोग जो सहाफ़ती लिबादे में कुछ और काम कर रहे हैं उनके हवाले से ज़रूर हमारी रिजर्वेशंस हैं और वो रहेंगी। और बाकी उन्होंने कहा कि हम अली अमीन गंडापुर की तकरीर के पूरी तकरीर के साथ खड़े हैं, और हम बिल्कुल आज फिर उस मौक़िफ़ को दोहराते हैं कि हमारा वही मौक़िफ़ है कि जो मुल्क में इस वक्त शब खून मारा जा रहा है और जो आइनी हुकूक़ की पामालियाँ हो रही हैं जो पार्लियामेंट में हुआ है उस पर काफ़ी उन्होंने फोकस किया। तो ये सब चीज़ों के ऊपर फिर उन्होंने कंडमनेशन भी की, और साथ ही एक बड़ा ऐलान कर दिया गया है कि जुमे के रोज़ मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दे दी है पीटीआई ने, और कहा गया है कि जी हम मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज करेंगे ये सब जो कल रात पार्लियामेंट में हुआ है ये सारे मामले के ऊपर, और जिस तरह से गिरफ्तारियां की गई हैं इन सब चीज़ों को जो है अब हम इस पर खामोश नहीं रहेंगे। तो बज़ाहिर ये लग रहा है कि ये जितनी कोशिश थी दबाने की वो उतना ज़्यादा बाउंस बैक कर रही है पीटीआई, और अगर कहीं मुज़ाकरात की वजह से कहीं वो थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते थे या खामोशी भी इख्तियार कर लेते थे, अब बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि वो उससे भी ज़्यादा ज़ोर से एग्रेसिव पॉलिटिक्स जो है वो करने जा रहे हैं। तो ये जी आज इस सारे हवाले से बातचीत थी। बाकी जो एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है जिसके ऊपर यकीनी तौर पर आप हैरान भी होंगे, वो मामला है जी कि जो मुख्तलिफ रुकने असम्बली गिरफ़्तार किए गए थे कल रात, उनकी क्या सूरत हाल बनी। तो जी काफ़ी दिन का हिस्सा गुजरने के बाद उनको अदालतों में पेश किया गया, और इस सिलसिले में अफसोसनाक अमर ये है कि जो तो हैं शोएब शाहीन साहब उनको तो जुडिशल रिमांड पे दे दिया गया, उनकी तो ज़मानत दायर कर दी जाएगी। बैरिस्टर गौर साहब को वैसे ही फ्री कर दिया गया, तो वो तो खैरियत से वापस आ गए हैं। लेकिन बाकी जो मुख्तलिफ अरकान असम्बली थे उनको ना सिर्फ ये कि पूरी तरह इन्होंने जकड़ा है, बल्कि अगर आप उनके ऊपर जो मुकदमात की FIR है अगर वो आप पढ़ें तो यकीनी तौर पर आपको हंसी आएगी। एक मजाक है, एक जोक है,
اور بہت میں تو دیکھ رہی تھی کہ اس کے اوپر ایک مذاق بھی اڑایا جا رہا تھا ٹویٹر کے اوپر بھی، کیونکہ وہ عجیب و غریب قسم کی باتیں لکھی ہوئی تھیں، اور جس نے بھی وہ جلسہ دیکھا یا جو وہاں پہ موجود تھے سب کو پتہ ہے کہ وہ سب جھوٹ اور بے بنیاد باتیں ہیں. اور یہ باتیں لکھی گئی تھی کہ جی نعیم حیدر پنجوتا صاحب تو پتہ نہیں کوئی گن لہراتے ہوئے آ رہے ہیں، اور شعیب شاہین صاحب نے پتہ نہیں کسی پولیس والے کی پسلی میں بٹ مار دیا پسٹل کا، اور کسی نے جناب کوئی گن چھین کے بھاگ گیا، اور کوئی کچھ. تو عجیب و غریب قسم کے الزامات تھے، اور سب اس بات پہ حیران تھے کہ پہلی بات تو جس واقعے کے اوپر وہ جو چنگی 26 کا ایک واقعہ بنایا گیا تھا، تو اگر اس واقعے کے اوپر آپ کریں تو وہاں پر تو یہ لیڈرز موجود ہی نہیں تھے، یہ تو اس وقت سٹیج پر موجود تھے اور تقاریر کر رہے تھے. اور دوسری بات یہ کہ ہم سب بھی دیکھ رہے تھے یہ تقاریر، اور جو لوگ وہاں موجود تھے انہیں بھی پتہ ہے کہ یہاں پر ایسی کوئی صورتحال ہے ہی نہیں تھی، اور اس طرح کی جو بالکل لغو قسم کی FIRیں کاٹی گئی ہیں، یہ اپنے آپ میں ایک تماچا ہیں اس حکومت کے لیے جنہوں نے یہ قانون پاس کیا، اور ان کی آڑ میں اب یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تماشے چل رہے ہیں ان کے، تو شرمناک تھا. بہرحال اس کے بعد اب یہ ہوا کہ جی ان سب کو پھر بھی اس طرح کی FIR کے اوپر بھی اندازہ لگائیں آپ کہ جو اسپیشل جج تھے انسداد دہشت گردی عدالت کے جناب ذوالقرنین حسنات صاحب، انہوں نے ہنستے ہنستے بھی، مطلب وہ سن رہے تھے دلائل اور مسائل اور الزام سب کچھ، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے جسمانی ریمانڈ 8 روز کا دے دیا ان اراکین کا. تو بہرحال اب وہ کہا جا رہا ہے ان کی طرف سے کہ بھائی ہم تو ان کو چیلنج کریں گے اس حکم کو، لیکن فی الحال تو ظاہر ہے انہیں جسمانی ریمانڈ پر دے دیا گیا. جو دیکھنے کی بات ہے کہ یہ تمام لوگ بہت زیادہ ہائی اسپرٹس میں تھے، اتنی دفعہ ان پہ مقدمے بنا کے جیلیں دکھا کے ان کا ڈر ہی ختم ہو گیا. وہ آتے ہیں وکٹری کے نشان بناتے ہیں، اسمائلیں کرتے ہیں، نت نئے وہ جناب فریزز چھوڑ کے جاتے ہیں، اور وہ بالکل چل پل ہوتے ہیں، کوئی ان کو ٹینشن نہیں ہوتی. تو اب یہ جو پورا ایک اگر بنایا گیا تھا ماحول خوف کے لیے، تو بھائی وہ تو قائم نہیں ہوا، جو سیدھی بات ہے. جو آپ نے پکڑے ہیں بندے وہ تو مسکراتے پھر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے، جو مرضی جتنے دن مرضی رکھ لو. اس کو چیلنج کیا جائے گا، لیکن یہ اپنے آپ میں سسٹم کا ایک مذاق بنانے والی بات ضرور ہے. اس کے بعد جی آپ کو یہ بتا دیں کہ جو عمران خان صاحب کا کیس نیب سے واپس ہوا تھا، اس سلسلے میں بھی ایک پیش رفت آج تھی، وہ بھی مس نہ ہو جائے. یہ جو کیس تھا نیب عدالت سے تو ظاہر ہے واپس لے لیا گیا تھا، کیونکہ اب اس کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا تھا. تو اس کیس کو میں توشہ خانہ کیس کی بات کر رہی ہوں، جو انہوں نے بعد میں ابھی نیا کیس بنایا ہے. تو اس کیس کو واپس تو لے لیا گیا، لیکن اس کو خود ہی سے اپنی مرضی سے ہی ان جج صاحب نے، جو کہ نیب کی کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے اسپیشل کورٹ کے جج کو بھجوا دیا. حالانکہ کوئی ان کے پاس اس چیز کا سمجھ نہیں آتا، اختیار بھی نہیں ہے اور کوئی تک بھی نہیں ہے. مطلب آپ کیسے یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ جی یہ کیس ادھر چلا جائے؟ آپ یہ تو ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ بھئی یہ کیس اب اس عدالت کا نہیں بنتا، آپ واپس کر دیتے ہیں، لیکن آپ یہ تو نہیں کر سکتے کس قانون کے تحت آپ یہ کر رہے ہیں کہ جی میں یہ کیس اب اس عدالت میں بھیج رہا ہوں. آپ تو یہ کر ہی نہیں سکتے. تو اس چیز کو بھی چیلنج کر رہے ہیں PTI والے. بہرحال انہوں نے یہ کیس اٹھا کے اسپیشل کورٹ میں بھیجوا دیا. اس اسپیشل کورٹ کے جو جج صاحب تھے وہ آج چھٹی پر تھے، اور یہ کیس جو تھا وہ دلاور جج صاحب جو تھے، پورا نام میں بھول گئی ہوں، جنہوں نے پہلے بھی سزا دی تھی عمران خان صاحب کو، ان کی کیس میں لگا. لیکن انہوں نے کہا کہ جی میں اس پہ سماعت نہیں کر رہا، جب وہ واپس آئیں گے تو وہ خود ہی اس پہ سماعت کر لیں گے. تو قصہ مختصر کہ وہ معاملہ لٹک رہا ہے، لیکن جو ریلیف اس کی صورت میں مل سکتا تھا کہ اگر وہ کیس صرف واپس ہوتا تو پھر ظاہر ہے وہ کیس تقریباً ختم سمجھا جاتا، پھر نئے سرے سے اس کی انکوائری ہوتی، سب کچھ ہوتا. لیکن جان بوجھ کر یہ ایک بے شک میری نظر میں تو غیر قانونی ہے. اب تو خیر کوئی اس پہ قانونی ماہر ہی بتا سکتا ہے، لیکن میری نظر میں تو یہ غیر قانونی کام تھا کہ اس کو اٹھا کے اپنی مرضی سے جج صاحب نے دوسری عدالت میں کیسے بھیج دیا. تو بہرحال یہ کپتان کے کیس کا معاملہ تھا. اور آخر میں آپ کو بتا دیں کہ جی اپنے جو قاضی صاحب ہیں، ڈیئر قاضی صاحب، انہوں نے کل جو صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں یہ کہا تھا کہ جی میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا اور ایسی یہ وہ بات، تو اس کو رپورٹ کیا گیا اسی طرح سے کہ بھائی وہ تو کہہ رہے قانون سازی ہو بھی جائے تو میں تو گھر جا رہا ہوں، بھائی مجھے ایکسٹینشن نہیں چاہیے. تو آج اسپیشلی قاضی صاحب کے جو سیکرٹری ہیں ان کی طرف سے ایک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے، اور اس کی یعنی جو انہوں نے ایکسپلینیشن دی ہے کہ جی یہ مس رپورٹ ہو رہا ہے. قاضی صاحب کا بیان، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی ایکسٹینشن کا قانون پاس بھی ہو جائے گا تو میں نہیں لوں گا، بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ اکیلے مجھے ملی اگر مدت میں توسیع تو میں نہیں لوں گا، ہاں اگر کوئی قانون بن گیا تو پھر ایک الگ بات ہے. تو اب یعنی یہ آپ اندازہ لگائیں، وہ بندہ کہتا ہے کہ بھائی ایک بات کہی ہے تو آپ کم از کم اس کے اوپر تھوڑی دیر کھڑے تو رہے. انسان کو صاحب کردار ہونا چاہیے والی بات ہے. لیکن
قاضی صاحب نے کہا کہ بھائی یہ تو پورا پرسیپشن یہ بن جائے گا کہ جی میں نہیں لے رہا اور بعد میں پھر اگر میں نے لی تو بڑی بات بری ہو جائے گی. تو انہوں نے کہا کہ پہلے اس کو کلیئر کر دو بھائی میں ریڈی ہوں اگر سب کو مل رہی ہے, اگر اکیلے مجھے مل رہی پھر نہیں سب کو. تو وہ تو سب کو پتہ ہے کہ جب آپ مدت ملازمت اس طرح سے بڑھا رہے ہیں کہ عمر کی حد بڑھا رہے ہیں, یعنی 68 سال تک بھی آپ جج رہ سکتے ہیں, تو وہ تو آٹومیٹکلی سب کے لیے جب ہوگا تو وہ آپ کو بھی مل جائے گا. لیکن بیسکلی تو سب کو پتہ ہے کہ وہ ٹارگٹ بیچ میں آپ ہی ہیں. تو قاضی صاحب نے جناب, حالانکہ میرا اندازہ کل یہ تھا اس بات کے بعد کہ شاید قاضی صاحب اب واقعی سمجھتے ہیں کہ انہیں نہیں رہنا چاہیے سسٹم میں, لیکن آج انہوں نے ہمیں غلط ثابت کیا. لیکن عمران خان کو البتہ انہوں نے صحیح ثابت کیا, کیونکہ انہوں نے گفتگو میں آج یہ کہہ دیا تھا کہ وہ مان ہی نہیں سکتے کہ قاضی صاحب ایکسٹینشن نہ لیں. تو یہ بات انہوں نے یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو سچ ثابت کر دیا ہے, اور ایک طرح سے گرین سگنل ان کا ہے کہ اگر سب کو کوئی فائدہ مل رہا ہے, سب کے لیے اگر قانون سازی ہو رہی ہے, تو پھر شاید انہیں کوئی اعتراض نہ ہو. تو اب اس کے اوپر ظاہر ہے کیا بندہ بات کر سکتا ہے, لیکن صورتحال سب کو پہلے بھی پتہ ہی ہے کہ اصل مقصد کیا تھا, کیوں تھا اور کس طرح سے ہو رہا ہے. بہت سے لوگ تو اس چیز کو ایسے بھی جوڑ رہے ہیں کہ یہ جو گرفتاریاں وغیرہ ہوئی ہیں اس میں انہوں نے اسی دھما چوکڑی میں یہ آئینی ترامیم پاس کروانی ہے. لیکن ابھی اس میں اگر یہ اتنا ہی آسان ہوتا تو ان کے ہوش اس طرح سے گم نہ ہوتے کہ یہ ایسی بیوقوفانہ حرکتیں کر رہے ہیں جو آپ پچھلے کل سارا دن بھی اور پرسوں رات سے جو یہ شروع ہوئے ہیں. رہی صحیح کسر اس جلسے کے امپیکٹ نے ڈال دی ہے, جو بالکل جس کو آپ کہتے ہیں نا کہ آپ کلولیس ہو جاتے ہیں کہ اب کریں کیا, کچھ سمجھ نہیں آ رہے اور ہاتھ پاؤں چلا رہے ہوتے ہیں. تو یہ والی اس گورنمنٹ کی اس وقت کیفیت بھی ہوئی ہے کہ اگر اتنا ہی ان کے لیے سہل ہوتا اور نمبر پورے ہوتے تو یہ سب تماشے کرنے کی ضرورت نہ ہوتی, آرام سے کرتے امینڈمنٹ اور اس کے بعد چوڑے ہو کے بیٹھتے کہ اب چیخے مارتے ہیں پی ٹی آئی والے ہمیں کیا. لیکن کچھ چیزیں ہیں جو ان کے ہاتھ میں نہیں ہیں, اور یہ جو افراتفری ہے یہ اسی وجہ سے ہے. بہرحال ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.